جی ناظرین، اولیاء کرام کی ہم بات کرتے ہیں کہ اولیاء کرام نے آج تک ہسٹری نکال کے دیکھ لے، آج تک ہمیشہ امن کی تعلیمات دی ہے، امن کا پیغام دیا ہے اور امن پھیلایا پوری دنیا میں، پاکستان، پاکستان سے باہر بھی۔ اسی حوالے سے آج ہم صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کے آستانہ عالیہ پہ، اس مسجد میں ہم اس ٹائم موجود ہے جہاں پہ پچھلے جمعے کو قاتلانہ حملہ صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار پہ کیا گیا۔ اس ٹائم ہم وہ موقع پہ جس جگہ پہ حملہ ہوا تھا اس جگہ پہ موجود ہے، اگر میرا کیمرہ میں دکھا سکے کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ، اس جگہ پہ مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار جو جمعۃ المبارک کی نماز ادا کر رہے تھے، اور وہ جو حملہ آور ہے سننے میں یہ آیا ہے کہ وہ پیچھے ہی دوسری صف میں وہ یہ بیٹھا ہوا تھا، حملہ کرنے کے لیے پلاننگ کر کے وہ پیچھے بیٹھا ہوا تھا۔ جب جمعۃ المبارک کی نماز ادا کرنے کے فوراً بعد دعا کے جب مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار اٹھے ہیں، تو اسی دوران وہ حملہ آور نے آپ مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار پہ وہ اپنا قتلانہ حملہ کیا، جس پہ مسعود احمد صدیقی صاحب کافی شدید زخمی ہوئے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو یہاں پہ نماز پڑھ رہے تھے لوگ، کافی بڑی تعداد میں یہاں پہ لوگ موجود تھے جو جمعے کی نماز ادا کرنے آئے تھے، اور وہ لوگ بھی سات لوگ جو کہ شدید اس واقعے میں زخمی ہوئے ہیں۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات دکھانا چاہتا ہوں یہاں پہ، کہ میں یہاں پہ آیا ہوں وزٹ کرنے کے لیے، میں نے ایک بات دیکھی ہے یہاں پہ، یہ اولیاء کرام کی سادگی ہوتی ہے، اس کا ایک نمونہ آپ کو میں دکھانا چاہتا ہوں کہ یہ مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار نے یہ ایک میسج لکھا ہوا ہے تمام آنے والوں کے لیے کہ میرے آنے پر کوئی صاحب کھڑا نہ ہو، اپنی جگہوں پہ بیٹھا رہے۔ یہ میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا رہا ہے، اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار کا یہ میسج ہے۔ میں جیسا جمعہ پیچھا پڑا، انہوں نے سلام پھیرا تھا، ڈالی انہیں حملہ والا نے حملہ کر دیا تھا، سرکار جی ڈگتے ڈگتے پڑے، میں دیکھا تو خون نکل رہا سی، انہوں نے جو حملہ والا جڑا وہ نسل لگا، انہیں بے شمار اپنے مریضوں کے نال اج خدر مارتا مارتا نکل گیا، وہ کئی بے شمار آدمی انہیں زخمی کیتے، میرے سرکار جی زخم ہوا، میں دیکھا نالا باہر نکل گیا سی، انہوں نے پھر آ کے سرکار جی نے لے گیا چوک، پر بعد سرکار جی تو پتا نہیں لگا، تو ہسپتال لے گیا، تین مرضوں پھڑ کے لے گیا، سانو بڑی تکلیف، میں ہور بیان نہیں کر سکتا، میری اکھاں تو میرا حوصلہ نہیں پیدا کہ میں ہور کوئی گلا دس۔ جی ناظرین، آپ یہ جذبات دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے سامنے ایک ہفتہ اس سانحے کو گزر گیا ہے، پر اس ٹائم جو ان کے عقیدت مند ہے، محبت کرنے والے ہیں، ان کی آنکھوں میں آج ابھی تک آنسو ہیں۔ آپ نے سنی گفتگو، اور یہ ہم بتا سکتے ہیں، اور یہ کہنا کوئی غیر مناسب نہیں ہے کہ یہ ایک پروفیشنل بندہ تھا جو ٹریننگ لے کے آیا تھا کہ ایک بندہ ہو اور اس نے 7 سے 8 بندوں کو زخمی کر دیا ہے، یہ کوئی عام بندے کا کام نہیں ہو سکتا۔ اور ان سب کا یہ موقف ہے کہ یہ تمام حکومتی اداروں سے اور آرمی چیف سے، چیف جسٹس سے ان کا موقف ہے، اپیل کرتے ہیں کہ اس واقعے کا خودس نوٹس لیا جائے، تاکہ اولیاء کرام، صوفیاء کرام کا جو امن کا پیغام ہے وہ پوری دنیا تک پھیلایا جائے۔ یہاں پہ میں نے کچھ ایسی چیزیں دیکھی ہے جو میں اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، کہ وہ لوگ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ لسانی سرکار نے کھدائی دعویٰ کیا ہے، میں یہ ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر ان لوگوں نے، لسانی سرکار نے کھدائی دعویٰ کیا تھا، تو یہ لوگ لسانی سرکار نماز کس کی پڑھ رہے تھے؟ اور جبکہ میں نے یہ دیکھا، یہ میرے پیچھے لکھا ہوا ہے، ایک عبارت لکھی ہوئی ہے یہاں پہ کہ اللہ کے سوا کسی کو سجدہ جائز نہیں ہے۔ تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار نے کھدائی دعویٰ کیا ہے، اگر انہوں نے کھدائی دعویٰ کیا ہوتا تو وہ نماز کبھی ادا نہ کرتے، جو کہ وہ نماز کے دوران ہی، نماز جمعۃ المبارک نماز ادا کرتے ہوئے وہ زخمی ہوئے ہیں۔ دوسری اور بھی بات، ہم نے کافی ساری باتیں یہاں پہ مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار نے کے حکم سے لکھی گئی ہے، مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار نے یہ لکھوایا ہوا ہے کہ کوئی بھی بے نمازی جو لوگ ہیں وہ مجھے کسی بھی قسم کے توائف وغیرہ وہ چیزیں مجھے نہ دی جائے۔ اور یہاں پہ بڑی ایک اہم بات ہمیں دیکھنے کو ملی ہے کہ یہاں پہ یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ غیر محرم کے ساتھ یہاں پہ ممنوع ہے داخلہ، کہ کوئی عورت غیر محرم کے ساتھ بھی یہاں پہ آسانہ عالیہ پہ وہ یہاں پہ نہیں آ سکتی۔